अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे दोस्तों, आज की वीडियो में दरूद अकबर के फ़ायदों के बारे में जानेंगे। वो फ़ायदे जिनसे आपके घर में, कारोबार में, रोज़ी रोटी में, खेती बाड़ी में बरकत होगी। जादू टोना टुटका ख़त्म हो जाएगा। A to Z आपकी हर परेशानी ख़त्म हो जाएगी। मुसीबतें ख़त्म हो जाएंगी। दुख तकलीफ़ ख़त्म हो जाएगी। आपके घर से शैतानी ताकतें, बुरी आत्माएं भाग जाएंगी। आपके दिल में हुजूर की मोहब्बत जाग जाएगी। हुजूर का दीदार हो जाएगा। आपके दुश्मन आपसे मोहब्बत करने लगेंगे। यानी हर परेशानी आपकी ख़त्म होने वाली है इस दरूद अकबर की बरकत से। आप लोग ये अमल करें, आपको कुछ नहीं करना है। अगर आप लोगों से दरूद अकबर पढ़ना नहीं आती है तो आप सिर्फ सुन लीजिएगा। कैसे सुनना है, कैसे ये अमल करना है, कौन से वक्त में करना है, कहाँ पे करना है और कितनी दफ़ा पढ़ना है या कितनी दफ़ा सुनना है, तो आप लोग ये ज़रूर सुनकर जाएं, फिर अमल करें। इंशाअल्लाह आपको 100% फ़ायदा होगा। आप लोग जैसे मैं बताऊं वैसे अमल करें, इंशाअल्लाह फ़ायदा होगा। याद रखिएगा, ये अमल पाकी की हालत में करें, ठीक है। पाकी की हालत में करें, नापाक की हालत में ना करें, ना ये आपका उल्टा हो जाएगा, ठीक है। ये अमल आप सीधा करना चाहोगे तो उल्टा हो जाएगा। तो याद रखिएगा, पाकी की हालत में ये अमल करें। चलिए दोस्तों, जानते हैं दरूद अकबर के फ़ायदे। प्यारे दोस्तों, ये दरूद पाक एक ऐसा दरूद है जिसे आप लोग अपने घर में रोज़ाना बुलंद आवाज़ से पढ़ते हो या सुनते हो। अल्लाह तबारक व तआला की रहमतें और बरकतें आपके घर में झमाझम बरसने लगेंगी। आपके घर से जादू टोना टुटका ख़त्म हो जाएगा। जहाँ तक भी इसकी आवाज़ जाएगी, यानी दरूद अकबर की आवाज़ जाएगी, बुलंद आवाज़ से पढ़ें। अगर पढ़ना नहीं आती है तो सिर्फ सुन लें, ठीक है। सुन लें, सुनने के बाद आप लोग अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में हाथ उठाकर रो रो कर दुआ करें। इंशाअल्लाह आपकी सारी मुसीबतें, सारी परेशानियाँ ख़त्म हो जाएंगी। रिज़्क़ के दरवाज़े आपके घर के लिए खुल जाएंगे। शैतानी ताकतें, बुरी आत्माएं भाग जाएंगी। आपके दुश्मन आपसे मोहब्बत करने लगेंगे। यानी हर मुसीबत आपकी ख़त्म होने वाली है इस अमल से। तो ये अमल कब करना है सुनिएगा। ये अमल आप लोग फजर की नमाज के बाद, ठीक है। सबसे पहले जो दिन निकलता है ना, फजर की नमाज अदा की जाती है, सुबह की जो नमाज होती है उसके बाद आप लोग ये अमल करा करें, ठीक है। नमाज पहले पढ़ें, बाद में अमल करें, ना ही तो आप लोगों का ये अमल कबूल नहीं होगा, आपको इससे फ़ायदा नहीं होगा। नमाज पढ़ने के बाद अमल करें, इंशाअल्लाह आपको बहुत फ़ायदा होगा। जितना मर्ज़ी चाहें आप लोग ये अमल करें। आप ज़िंदगी में जितना जीना जी रहे हैं, जितनी अल्लाह तबारक व तआला ने आपकी दुनिया के अंदर ज़िंदगी लिख दी है, तब आप लोग ये अमल करें, इंशाअल्लाह बहुत फ़ायदा होगा। और जानते हैं दरूद अकबर के फ़ायदे। जो शख्स ये चाहता है कि उसके दिल में हुजूर की मोहब्बत पैदा हो जाए और उसको हुजूर का दीदार हो जाए, तो वो अमल कैसे करे सुनिएगा। आप लोग सबसे पहले इशा की नमाज अदा करें। नमाज पढ़ने के बाद आप लोग कोई गंदा काम ना करें, मोबाइल ज़्यादा ना चलाएं, कोई गंदी वीडियो ना देखें। आप लोग फिर उसके बाद जब बिस्तर पे जाएं सोने के लिए, सबसे पहले नमाज पढ़ने के बाद बिस्तर पर जाने वाले हों, लेटने वाले हों, तो 3 मरतबा दरूद पाक पढ़ें सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। फिर उसके बाद आप लोग 1 मरतबा आयतुल कुर्सी की तिलावत करें। आयतुल कुर्सी अगर आप लोगों को पढ़ना नहीं आती है या आप लोगों को नहीं मिल रही है तो आप लोग गूगल पे जाएं, वहाँ पर लिखें आयतुल कुर्सी, तो गूगल पे आप लोगों के सामने आ जाएगी आयतुल कुर्सी। 1 मरतबा पढ़ लें, पढ़ना नहीं आती है तो सुन लें, ठीक है। फिर उसके बाद 4 कुल हैं, 4 कुल पढ़ें 1-1 मरतबा, ठीक है। 4 कुल 30वें पारे में आखिर में कुरान पाक में आपको मिल जाएंगे। 4 कुल बिल्कुल एक साथ हैं, ठीक है। 4 कुल आप लोग पढ़ लीजिएगा 1-1 मरतबा, ठीक है। अगर फिर उसके बाद आप लोग 1 मरतबा ये दरूद पाक, ठीक है, ये दरूद अकबर आपकी स्क्रीन पर है, मैंने वीडियो के आखिर में लगाई, इसे सुन लें। सुनने के बाद आप लोग फिर 3 मरतबा यानी दरूद पाक पढ़ें सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। फिर उसके बाद आप लोग दुआ मांगिएगा हुजूर का वसीला देकर। अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में हाथ उठाकर रो रो कर दुआ मांगें, इंशाअल्लाह दुआ आपकी कबूल हो जाएगी। आप लोगों की इधर दुनिया में आंखें बंद होंगी, उधर दिल की आंखें खुल जाएंगी। हुजूर की मोहब्बत भी आपको मिल जाएगी और हुजूर का अल्लाह तबारक व तआला एक रात आपको ऐसी नसीब करेगा जिसमें हुजूर का दीदार हो जाएगा। ये अमल करने के बाद, ये अमल आप लोग रोज़ाना करें, क्या पता आपकी किस्मत कब चमक जाए। तो आप लोग ये अमल ज़रूर करें, इंशाअल्लाह आपको फ़ायदा होगा। चलिए दोस्तों,
आप सुनते हैं दरूद अकबर, तो पूरी ज़रूर सुनकर जाइएगा। वीडियो पसंद आ जाए तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करके जाएं। सुनते हैं दरूद अकबर। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या खलील अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सफ़ी अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या खैर खल्क़िल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या मकी अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या कुरैशी अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या मदनी अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या मन इख्तरहुल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या मन अज़्ज़महुल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या खलीफतल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हज़रतल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सफ़वतल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हुज्जतल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रहमतल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नूरल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या मुहम्मद रसूलुल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या साहिबत ताज वल मिअराज, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या साहिबल हौज़िल कौसर, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या साहिबश शफ़ाअह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या साहिबन निअमा, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या खातिमन नबुव्वति वर रिसाला, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल मदनिय्य, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल हवमिय्य, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल अवबिय्य, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल हिजाज़िय्य, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुत तिहामिय्य, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल हाशिमिय्य, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल क़वशिय्य, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुज़ ज़किय्य, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल उम्मिय्य, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुरसलीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिन नबिय्यीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुअमिनीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुत्तक़ीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिस सालिहीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुस्लिहीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिस सादिक़ीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुसद्दिक़ीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिस साबिरीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिश शाहिदीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मशहूदीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुराबिकीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुनज्जीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुफ़्लिहीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुजीबीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिज़ ज़ाहिदीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल ख़ाइफ़ीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदित ताइबीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल ख़ाइफ़ीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद
محمد سيد العاطفين اللهم صل على محمد سيد الباكين اللهم صل على محمد سيد القائمين اللهم صل على محمد سيد الراكعين اللهم صل على محمد سيد الساجدين اللهم صل على محمد سيد المصلين اللهم صل على محمد سيد القارئين اللهم صل على محمد سيد العقاعدين اللهم صل على محمد سيد الأزهدين اللهم صل على محمد سيد الموقنين اللهم صل على محمد سيد المناجين اللهم صل على محمد سيد القانعين اللهم صل على محمد سيد الحافظين اللهم صل على محمد سيد الجائعين اللهم صل على محمد سيد الحامدين اللهم صل على محمد سيد المرشدين اللهم صل على محمد سيد الناظرين اللهم صل على محمد سيد المباركين اللهم صل على محمد سيد الموحدين اللهم صل على محمد سيد القائلين اللهم صل على محمد سيد المسطورين اللهم صل على محمد سيد الناصرين اللهم صل على محمد سيد الذافرين اللهم صل على محمد سيد الوارثين اللهم صل على محمد سيد المظفرين اللهم صل على محمد سيد المرزوقين اللهم صل على محمد سيد الراغبين اللهم صل على محمد سيد المشفقين اللهم صل على محمد سيد السائحين اللهم صل على محمد سيد التوابين اللهم صل على محمد سيد المالوفين اللهم صل على محمد سيد المنيبين اللهم صل على محمد سيد العابدين اللهم صل على محمد سيد المساكين اللهم صل على محمد سيد الموافقين اللهم صل على محمد سيد المرافقين اللهم صل على محمد سيد الفائزين اللهم صل على محمد سيد العاملين اللهم صل على محمد سيد العائذين اللهم صل على محمد سيد الناجين اللهم صل على محمد سيد الطاهرين اللهم صل على محمد سيد الزاهدين اللهم صل على محمد سيد التابعين اللهم صل على محمد سيد الفاضلين اللهم صل على محمد سيد الشاكرين اللهم صل على محمد سيد المتطهرين اللهم صل على محمد سيد المطهرين اللهم صل على محمد سيد المطيعين اللهم صل على محمد سيد المرحومين اللهم صل على محمد سيد المغفورين اللهم صل على محمد سيد الفاضلين اللهم صل على محمد سيد الطالبين اللهم صل على محمد سيد المطلوبين اللهم صل على محمد سيد المطهرين اللهم صل على محمد سيد الصوامين اللهم
صل على محمد سيد القوامين اللهم صل على محمد سيد الأوابين اللهم صل على محمد سيد الواصلين اللهم صل على محمد سيد المحبين اللهم صل على محمد سيد المحبوبين اللهم صل على محمد سيد المورودين اللهم صل على محمد سيد المقبولين اللهم صل على محمد سيد المشتاقين اللهم صل على محمد سيد العاشقين اللهم صل على محمد سيد المعشوقين اللهم صل على محمد سيد العارفين اللهم صل على محمد سيد الواعظين اللهم صل على محمد سيد المذكورين الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا خليل الله الصلاة والسلام عليك يا صفي الله الصلاة والسلام عليك يا خير خلق الله الصلاة والسلام عليك يا مكي الله الصلاة والسلام عليك يا قريشي الله الصلاة والسلام عليك يا مدني الله الصلاة والسلام عليك يا من اختاره الله الصلاة والسلام عليك يا من عزمه الله الصلاة والسلام عليك يا خليفة الله الصلاة والسلام عليك يا حضرة الله الصلاة والسلام عليك يا صفوة الله الصلاة والسلام عليك يا حجة الله الصلاة والسلام عليك يا رحمة الله الصلاة والسلام عليك يا نور الله الصلاة والسلام عليك يا محمد رسول الله الصلاة والسلام عليك يا صاحب التاج والمعراج الصلاة والسلام عليك يا صاحب الحوض الكوثر الصلاة والسلام عليك يا صاحب الشفاعة الصلاة والسلام عليك يا صاحب النعمة الصلاة والسلام عليك يا خاتم النبوة والرسالة الصلاة والسلام عليك يا نبي المدني الصلاة والسلام عليك يا نبي الحومي الصلاة والسلام عليك يا نبي العوبي الصلاة والسلام عليك يا نبي الحجازي الصلاة والسلام عليك يا نبي التهامي الصلاة والسلام عليك يا نبي الهاشمي الصلاة والسلام عليك يا نبي القوشي الصلاة والسلام عليك يا نبي الزكي الصلاة والسلام عليك يا نبي الأمي اللهم صل على محمد سيد المرسلين اللهم صل على محمد سيد النبيين اللهم صل على محمد سيد المؤمنين اللهم صل على محمد سيد المتقين اللهم صل على محمد سيد الصالحين اللهم صل على محمد سيد المصلحين اللهم صل على محمد سيد الصادقين اللهم صل على محمد سيد المصدقين اللهم صل على محمد سيد الصابرين
اللهم صل على محمد سيد الشاهدين. اللهم صل على محمد سيد المشهودين. اللهم صل على محمد سيد المرابطين. اللهم صل على محمد سيد المنجين. اللهم صل على محمد سيد المفلحين. اللهم صل على محمد سيد المجيبين. اللهم صل على محمد سيد الزاهدين. اللهم صل على محمد سيد الخائفين. اللهم صل على محمد سيد التائبين. اللهم صل على محمد سيد الخائفين. اللهم صل على محمد سيد العاطفين. اللهم صل على محمد سيد الباكين. اللهم صل على محمد سيد القائمين. اللهم صل على محمد سيد الراكعين. اللهم صل على محمد سيد الساجدين. اللهم صل على محمد سيد المصلين. اللهم صل على محمد سيد القارئين. اللهم صل على محمد سيد العقاعدين. اللهم صل على محمد سيد الأزهدين. اللهم صل على محمد سيد الموقنين. اللهم صل على محمد سيد المناجين. اللهم صل على محمد سيد القانعين. اللهم صل على محمد سيد الحافظين. اللهم صل على محمد سيد الجائعين. اللهم صل على محمد سيد الحامدين. اللهم صل على محمد سيد المرشدين. اللهم صل على محمد سيد الناظرين. اللهم صل على محمد سيد المباركين. اللهم صل على محمد سيد الموحدين. اللهم صل على محمد سيد القائلين. اللهم صل على محمد سيد المسطورين. اللهم صل على محمد سيد الناصرين. اللهم صل على محمد سيد الذافرين. اللهم صل على محمد سيد الوارثين. اللهم صل على محمد سيد المظفرين. اللهم صل على محمد سيد المرزوقين. اللهم صل على محمد سيد الراغبين. اللهم صل على محمد سيد المشفقين. اللهم صل على محمد سيد السائحين. اللهم صل على محمد سيد التوابين. اللهم صل على محمد سيد المالوفين. اللهم صل على محمد سيد المنيبين. اللهم صل على محمد سيد العابدين. اللهم صل على محمد سيد المساكين. اللهم صل على محمد سيد الموافقين. اللهم صل على محمد سيد المرافقين. اللهم صل على محمد سيد الفائزين. اللهم صل على محمد سيد العاملين. اللهم صل على محمد سيد العائذين. اللهم صل على محمد سيد الناجين. اللهم صل على محمد سيد الطاهرين. اللهم صل على محمد سيد الزاهدين. اللهم صل على محمد سيد التابعين. اللهم صل على محمد
محمد سيد الفاضلين اللهم صل على محمد سيد الشاكرين اللهم صل على محمد سيد المتطهرين اللهم صل على محمد سيد المطهرين اللهم صل على محمد سيد المطيعين اللهم صل على محمد سيد المرحومين اللهم صل على محمد سيد المغفورين اللهم صل على محمد سيد الفاضلين اللهم صل على محمد سيد الطالبين اللهم صل على محمد سيد المطلوبين اللهم صل على محمد سيد المطهرين اللهم صل على محمد سيد الصوامين اللهم صل على محمد سيد القوامين اللهم صل على محمد سيد الأوابين اللهم صل على محمد سيد الواصلين اللهم صل على محمد سيد المحبين اللهم صل على محمد سيد المحبوبين اللهم صل على محمد سيد المورودين اللهم صل على محمد سيد المقبولين اللهم صل على محمد سيد المشتاقين اللهم صل على محمد سيد العاشقين اللهم صل على محمد سيد المعشوقين اللهم صل على محمد سيد العارفين اللهم صل على محمد سيد الواعظين اللهم صل على محمد سيد المذكورين اللهم صل على محمد سيد المنعمين اللهم صل على محمد سيد المعظمين اللهم صل على محمد سيد المبلغين اللهم صل على محمد سيد المنادين اللهم صل على محمد سيد المؤدبين اللهم صل على محمد سيد المفسرين اللهم صل على محمد سيد المعلمين اللهم صل على محمد سيد العاقلين اللهم صل على محمد سيد الباذلين اللهم صل على محمد سيد الأجودين اللهم صل على محمد سيد المتعبدين اللهم صل على محمد سيد المستمعين اللهم صل على محمد سيد المقوبين اللهم صل على محمد سيد المحودين اللهم صل على محمد سيد المفرحين اللهم صل على محمد سيد المقتربين اللهم صل على محمد سيد المتقابلين اللهم صل على محمد سيد المسبحين اللهم صل على محمد سيد المقدسين اللهم صل على محمد سيد المامولين اللهم صل على محمد سيد الموتلين اللهم صل على محمد سيد المحققين اللهم صل على محمد سيد المدققين اللهم صل على محمد سيد الداعين اللهم صل على محمد سيد الصائمين اللهم صل على محمد سيد المحسنين اللهم صل على محمد سيد الزاكين اللهم صل على محمد سيد الكاملين اللهم صل على محمد سيد السابقين اللهم صل على محمد سيد المسبوقين اللهم صل على محمد سيد المعصومين
المحفوظين اللهم صل على محمد سيد المحفوظين اللهم صل على محمد سيد الشافعين اللهم صل على محمد سيد المشفعين اللهم صل على محمد سيد المتعظمين اللهم صل على محمد سيد المؤلفين اللهم صل على محمد سيد الأزهرين اللهم صل على محمد سيد المتصدقين اللهم صل على محمد سيد المتصدقين اللهم صل على محمد سيد الموفقين اللهم صل على محمد سيد العافين اللهم صل على محمد سيد المحزونين اللهم صل على محمد سيد المسرورين اللهم صل على محمد سيد المرسلين اللهم صل على محمد سيد المتبتلين اللهم صل على محمد سيد الآمنين.